من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. آج کی ان آیتوں سے پہلے جو اسی سے جڑی ہوئی سابق میں ہیں قیامت کا تذکرہ تھا. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کی قدرت اللہ کے ایک وحدہ لا شریک ہونے سے متعلق دلائل ساری کائنات کی ہر ہر چیز کی ملکیت بادشاہت اقتدار سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے. جب سب کچھ اسی کا ہے ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہر مخلوق کو پیدا کرنے والا باقی رکھنے والا ان کی دیکھ بھال کرنے والا پھر جب ان کی مدت جب جب ختم ہوتے رہی جس کو وہی اللہ تعالیٰ جانتا ہے اس کو ختم کرنے والا تو صرف اور صرف اللہ ہی کی عبادت اطاعت ہونی ہے. تو پھر انسان نے مخلوقات میں سے کئی ایک چیزوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی کمال دے رکھا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے ان کو صاحب کمال مانو مگر ہیں وہ اللہ کے مخلوق مگر ہیں وہ اللہ انسان یا دنیا کی پیدا کردہ چیزوں میں سے ایک لیکن اللہ تعالیٰ کے کام میں برابری کا درجہ کیوں دیتے ہو. اور جب اصلاح والے پہلو کی طرف تعلیم و تربیت کی جاتی رہے تو کہتے ہو سب کرتے رہے ہیں سب بدماشی کر رہے ہیں بڑی تعداد میں چور چوری کر رہے ہیں شرابی شراب پی رہے ہیں بت پرست بت پرستی کر رہے ہیں دھوکے باز دھوکہ دے رہے ہیں حلال حرام میں تمیز کیے بغیر جب دنیا میں آگے بڑھ رہے ہیں تو ہمیں راحت بھی دکھ رہی ہے دنیا کی وغیرہ وغیرہ جیسے خیالات میں انسان بھٹکا ہوا ہے. تو دیکھو اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا اور پکا ہے ایک دن سب کو تباہی ہوگی ساری دنیا ختم ہو جائے گی. اس سلسلے کو چلاتے ہوئے آج کی ان آیتوں میں یعنی قیامت قائم ہوگی. دو پہلو ہیں ایک انفرادی طور پر انسان مرتے جاتا ہے انتہائی بوڑھا ہونے کی وجہ سے انسان کا جسم روح کو رکھنے کے لائق اور قابل نہ ہونے کی وجہ سے یعنی بیماریوں کے انتہا ہو جانا سادے سیدھے الفاظ میں انسان سڑ گیا گل گیا انسان کا مشن ناکارا ہو گیا. دنیاوی اعتبار سے اس کو راحت دے کر اس کی روح کو نکال دیا جاتا ہے یا کوئی حادثے سے یا قتل و غارت گری سے کسی بھی طریقے سے جو بھی انسان مر گیا فرمان رسول علیہ الصلاۃ والسلام جس دن اس کی موت ہو گئی اس شخص کے لیے ان مرنے والوں کے حق میں قیامت قائم ہو گئی. من ماتا فقد قامت قیامتہ جو جس دن مر گیا اس کی قیامت ہو چکی. اس کے حق میں اس دنیا سے کچھ بھی لینا دینا نہیں نہ دنیا والوں سے لینا دینا ہے. ایسی شکل و صورت دنیا میں موجود ہر چیز کی ہونے والی ہے. سارے انسان بھی ختم کر دیے جائیں گے. اس کے لیے بھی جب اللہ کی مرضی ہوگی تو اللہ نے نظام مقرر کر رکھا ہے اللہ کے حکم سے
حضرت اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کو پابند کر کے رکھے ہیں، اللہ کے حکم سے وہ ایک پھونک ماریں گے جس کا نام رکھا گیا سور سواد بہو را، اس کے بارے میں وضاحت کی گئی، صحابہ نے دریافت کیا آخر یہ سور کیا چیز ہے، قرآن میں ایک سے زائد جگہ ملے گا، آپ تلاوت کریں گے تو، غور کریں گے تو، ترجمہ پڑھیں گے تو یا سنیں گے تو یہ وضاحت ملے گی. سب کو ہلاک کرنے کے عنوان سے، ساری دنیا کو ختم کرنے کے عنوان سے حکم ہوگا، بس یہ اللہ کا حکم ہے، اس میں ختم ہوں گے. لیکن سبب بنائے اللہ تعالیٰ تم سور کو. یہ سور کی شکل کیسی ہے، انسان کی سمجھ سے قریب تر سمجھ میں آئے جیسا اس کے لیے وضاحت کر دی گئی. بس ایک سنگ، جانور کے سنگ کے جیسا اس قسم کی ایک چیز ہے. موت کے عنوان سے اس میں پھونک ماریں گے، کوئی بھی جاندار زندہ نہیں رہے گا. جب جاندار زندہ نہیں رہے گا تو انسانوں کے لیے جان رکھنے والی چیزوں کے خاطر کائنات کی ہر چیز پیدا کر دی گئی ہے، سب ختم کر دیں گے. اس میں مزید وضاحت یہ ملتی ہے وہ ایسے سنگھ ہوں گی، سنگھ نہیں رہے گی، سنگھ جیسی ایک شکل بتائی گئی. ہمارے ذہن کے اعتبار سے جیسے جانور کتنی سنگ ہوتی، کسی کی بڑی ہوتی. وہ اس قسم کی کتنی بڑی ہوں گی، اس سنگ میں باریک باریک سوراخ رہیں گے. کتنے رہیں گے؟ جتنے جانداروں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ابتدا سے قیامت تک کے لیے پیدا فرمایا ہے یا فرمائے گا، اتنے سوراخ ہیں. جب ختم کرنے کے بعد 40 سال کا وقفہ دیں گے اللہ تعالیٰ، اب کچھ بھی نہیں رہے گا. 40 سال کا وقفہ، اب وہ 40 سال کون سے ہیں پتہ نہیں، اس لیے کہ قرآن میں بھی وضاحت آتی ہے، احادیث طیبہ میں وضاحت ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک سال کا مطلب کیا ہوتا ہے، دن، ایک دن کا مطلب کیا ہوتا ہے. اے انسانوں، تمہارے حساب سے جو گنتی کرتے ہوئے جو چلتے ہو، تو ایسے 1000 برس کے برابر، 1 برس میں 365 دن، تین سو پینسٹھ کو 1000 سے آپ ضرب دے لیجئے، اتنے دنوں کے برابر کا ایک دن ہوتا ہے. یا وہ دن مراد ہے یا ہمارے دن، پتہ نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے دن سے جو عیسوی ہم جو گنتی گنتے ہیں، اب 2019 چل رہا ہے، تو 2000 سال کا مطلب ہوا صرف 20 دن. یہ 20 دن کی دنیا چلتے رہی، کیا وہ دن ہیں یا ہمارے حساب سے 24 گھنٹے کا دن؟ ایسے 365 دن گزرنے پر 1 سال شمسی، تو 40 سال کا وقفہ رہے گا، کچھ بھی نہیں رہے گا. تو وہ مراد ہے آج کی نایتوں کے اندر، وہ نفخ فی الصور،
इस सूर में फूंका जाएगा, फूंक लगाई जाएगी, या कुरान की खिलाफ की दो वजूहत हैं, एक फिर सूर भी है, एक फिर सूअर, स्वाद को पेश वाव को जबर, सूअर सूरतें शक्लें। जब अल्लाह का हुक्म होगा सूर फूकने का, उस सूर फूकने से पहले एक निजाम चलेगा, अर्श के नीचे से एक बारिश होगी, हल्की हल्की धीमी धीमी। उस बारिश को, उस पानी को कहते हैं आब हयात, जो इंतहाई पतला भी नहीं होगा, कुछ कुछ हल्के गाढ़े किस्म की। इंसान को समझने के लिए बता दिया गया, जैसे इंसान की मनी का मादा जिस कैफियत में होता है, इस तरीके से दुनिया की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक जितने इंसान मरे हैं, चाहे किसी भी शक्ल में फुला फुला हो, इंसान की रेड़ की हड्डी में, बल्कि रेड़ की हड्डी के इंतहा में एक स्पॉट होता है जो दिखाई नहीं देता न किसी आले से फुला फुला। बाजा ने वजात ऐसा की, एक छोटे टिड्डे की जो आँख छोटी सी है, इस किस्म का सारे इंसानों के जिसम हड्डियाँ वगैरह सब गल के करके करके सब हड्डी बन जाएंगे, लेकिन वो होता इस बार बाकी रहता है। तो वह इंसान का असल दाना है, वो उसको अरबी में आता है उजुबुज जनब, उजुबुज जनब। वो बारिश की कैफियत जो चलते रहेगी, तो फिर सारे के सारे जिस्म आपस में बनकर एक जिस्म की शक्ल बनते चले जाएगी। फिर उसके बाद जब सूर फूंक दिया जाएगा, इस हुक्म से, तो तमाम के तमाम बदनों में वो रूह दाखिल कर दी जाएगी। इसको समझने के लिए कुदरत ने बहुत बड़े निज़ाम बना कर रखा। बाज़ मरतबा ज़मीन पर छोटे मोटे दाने फैले हुए रहते हैं, ज़मीन सूखी खुश्क रहती है, जब बरसात में पानी पड़ता है सब ज़मीन हरी भरी ताज़ा हो जाती है, सब उग कर आ जाते हैं। जो वजूद नहीं था सब मिलिया मीट हो गए थे, कुछ दिखाई तक नहीं दे रहे थे, फिर कैसे हो गए। हदीस में इस कस्म की भी वजाहत पेश कर दी गई, तो वही मफहूम है फैज़ा हूँ मिनल अजदासी, तो सारे के सारे मुर्दे, इंसान चाहे नेक हो बुरा हो, नबी हो गैर नबी हो, वली हो गैर वली हो, शरीफ हो के बदमाश हो, मर्द हो के औरत हो, सारे के सारे अपनी खबरों से ज़मीन के अंदर से निकल पड़ेंगे। रूह डाल दी गई और सब अपने रब के पास आवाज लगाई जाएगी, किसी को कुछ सुधरेगी नहीं, हर इंसान तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगा, पहुंच जाएगा। तेज़ी को बताने के लिए अल्लाह ने फरमाया कि यन से लोन नस्ल से है, नस्ल भी आदमी से, आदमी से सरकते निकलते निकलते दुनिया फैलती चल रही है। जंगली जानवरों में लोमड़ी की चाल को भी यंसिलून तेज़ी के साथ कूदकते हुए उछलते कूदते हुए जैसा तेज जाती है, सारे के सारे निकल कर आगे निकल पड़ेंगे। इसी मफहूम को कुरान में दूसरी जगह फैज़ा हम क़याम यंजुरून, उठ जाएंगे सब देखते रहेंगे आखिर है क्या ये।
قالو یا ویلنا، اور سب کے سب کہیں گے ہے ہماری ہلاکت و بربادی، من بعثنا من مرقدنا، یہاں آواز کو توڑنا ہے، سانس کو توڑنا نہیں ہے، تلاوت کے طریقوں میں ہے، واجب ہے یعنی لازم ہے، ضروری ہے معنی کی فٹنگ کے لیے پڑھیں گے ایسا، من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن، سانس توڑیں گے نہیں، سانس توڑ کر سانس لیں گے نہیں، سانس کو باقی رکھیں گے، آواز کو توڑ دیں گے، مرقد دینا تک، مرقد خبر آرام گاہ، مر گیا کیا ہوا، خبر میں آرام کر رہا ہے، خبر کے اندر بھی راحت بھی ہے زحمت بھی ہے، نیک لوگوں کے لیے کیفیت ہے، برے لوگوں کے لیے ایک الگ کیفیت ہے، جب یہ انسان سب اٹھیں گے، خبر کی جو تکالیف اٹھانے والے تھے، ارے اس کے مقابلے کچھ بھی تکلیف نہیں ہے، یہ خبر کی زندگی بڑی راحت والی تھی، اب یہ زحمت والی چیزیں جو دکھائی دے رہے سامنے یہ ہیں، جو زندگی میں کبھی سنتے تھے ہولناکیوں کا ذکر، وحشت کا ذکر، پریشانیوں کا تذکرہ، عذاب کے اقسام، جب سب کے سب چیزیں دکھائی دیتے رہیں گی تو کم و بیش ہر انسان یہ کہنے لگے گا ہم کو ان آرام گاہوں سے آخر کس نے اٹھا دیا، پھر خود کہہ پڑیں گے ارے رے یہ تو یہی ہے رحمان، اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ فرمایا تھا تو واقعی سچا ہو گیا، کچھ تو انکار کرتے تھے، کچھ سنتے تھے چھوڑ دیتے تھے، دل میں اتارتے نہیں تھے، جب دل میں اترا تو سامنے رہا تو زندگی سدھر گئی، آخر دیکھی دنیا کی زندگی کا ہر کام عبادت بن گیا، راحت بن گیا، بخار بھی نعمت بن گئی، گناہوں کا کفارہ دنیا میں ہو گیا، فقر و فاقہ بھی نعمت بن گئی، صبر کو اختیار کیا، اللہ تعالیٰ کی مقصود منشا اور مشیت کا خائل ہو گیا، یقین رکھنے والا ہو گیا، وصدق المرسلون، ارے جتنے کے جتنے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کے پیام کو پہنچانے کے لیے نمائندگی کرنے والے آئے تھے، یعنی رسول انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام، اور انبیاء اور رسولوں کے ذریعے سے تربیت یافتہ افراد جو اللہ کے حکم سے، اللہ کے رسول کے حکم سے جنہیں ان کو آتھورائز کر دیا گیا تھا، یہ طاقت صلاحیت علم دے دیے گئے تھے، یہ جو کچھ کہتے تھے بیان کرتے تھے واقعی سچ سچ نکلا، ایمان غیب کے اوپر یقین رکھنے کا نام ہے، اس کے بعد تو کوئی بھی مانے گا، کوئی بھی مانے گا، قرآن میں دوسری جگہ اب کے مرتبہ اللہ تعالیٰ تھوڑی مہلت دے دے ہم کو، دنیا میں پلٹا دے، دنیا میں دیکھ لینا پوری زندگی بھر ایک بھی گناہ نہیں کریں گے، ایک بھی نافرمانی نہیں کریں گے، جو آپ فرمائیں گے، جو آپ کے رسول فرمائیں گے ایز اٹ از، جو کہ تم عمل کریں گے، اطاعت کریں گے، فرما برداری کریں گے، نہ کبھی جھوٹ بولیں گے، نہ کسی کو ستائیں گے، نہ کسی کا مذاق اڑائیں گے، نہ کسی کا حق طلب کریں گے، نہ کبھی جھوٹی گواہی دیں گے، اب نہیں ہو سکتا، اس لیے دنیا کی زندگی عمل کرنے کا مقام ہے، غیب والی چیزوں کو بتلا دیا گیا، کانوں کے ذریعے سے سنا دیا گیا، وہاں ہر چیز سامنے ہوگی، بس اس وقت ایک بڑی تیز چنگاڑ آواز ہوگی، جب اٹھائیں گے
دیکھنا ہر ہر سب دنیا میں رہنے والا سب کے سب ہمارے سامنے موجود ہوں گے حساب اور کتاب کے لیے. ہم نے جو زندگی دی تھی کیوں؟ تجھے زندگی دے کر جو کچھ دیا تھا اس میں کیا کیا؟ یہ جو عمر زندگی دی گئی تھی ہر ہر سانس کو کیسے استعمال کیا؟ کس فکر سے؟ نعمتیں دی تھیں تو اس کا کیسے کس طریقے سے کیا؟ مال دولت دیا تھا تو اس میں کس عنوان سے خرچہ کیا؟ ہر ہر چیز کا حساب و کتاب کے لیے. تو اب اگلی آیت سے وہ حساب و کتاب کی نوعیت کیسے ہونے والی ہے؟ جو برے ہیں ان کا برا انجام کیسا ہونے والا ہے؟ جو اچھے ہیں ان کا انجام کیسا ہونے والا ہے؟ ابھی نہیں آیتوں کی تفصیل, اس سے جڑی ہوئی آنے والی آیتوں میں تفصیل آئے گی. سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہ الحمد للہ.